अस्सलाम वालेकुम। साजिद अहमद, चेयरपर्सन इस्तेहकाम पाकिस्तान इत्तेहाद। इस्तेहकाम पाकिस्तान इत्तेहाद क्या है? इस्तेहकाम पाकिस्तान इत्तेहाद एक नॉन पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है हम लोगों का। इस प्लेटफॉर्म को कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, ख्वाह वो किसी पार्टी से है, किसी मसलक से है, किसी मजहब से है, किसी रंगो नस्ल से है, वो इसको ज्वाइन कर सकता है और मुल्क पाकिस्तान की फलाह के लिए, मुल्क पाकिस्तान की बका के लिए, मुल्क पाकिस्तान की तरक्की के लिए, मुल्क पाकिस्तान को तरक्की की राहों पे गामजन करने के लिए इस प्लेटफॉर्म पे आके मेहनत कर सकता है। हम लोगों का इस्तेहकाम पाकिस्तान इत्तेहाद का 4 नुकाती एजेंडा है जो बड़ा वाजिया सा है। पहला नुक्ता हमारा है नजरिया पाकिस्तान का दिफा। नजरिया पाकिस्तान असल में नजरिया इस्लाम है। नजरिया पाकिस्तान ही बकाए पाकिस्तान है। हमने इस नजरिए के बुनियाद के ऊपर मुल्क पाकिस्तान को हासिल किया था, जिसको हमने भुला दिया या अगयार ने या हमारे चंद लोगों ने भुलाने की इसको कोशिश की, जिसकी वजह से आज जो मुल्क पाकिस्तान में जो मसले मसाइल हैं वो इसी वजह से हैं। जिस मकसद के लिए हमने मुल्क पाकिस्तान हासिल किया था, जिस नजरिए की बुनियाद पर हासिल किया था, अगर हम उस पर कायम रहते, हम लोग उसके ऊपर पैरा अमल रहते, तो आज जो मुल्क पाकिस्तान का हाल है ये बिल्कुल भी ना होता। हमारा पहला एजेंडा ये है। हमारा दूसरा जो नुक्ता है वो है मुत्तहिदा कौमियत का जो है दिफा और मुत्तहिदा कौमियत का फरोग। मुत्तहिदा कौमियत हम तमाम सिंधी हैं, बलोची हैं, बरोई हैं, पश्तून है, पंजाबी है, सराइकी है, या जितनी भी जुबानें मुल्क पाकिस्तान में बोली जा रही हैं, जितनी भी जो है सकाफतें मुल्क पाकिस्तान में मौजूद है, हम उन सब को जोड़ के चलना चाह रहे हैं और जोड़ के चलाएंगे इंशाल्लाह। क्योंकि जब हम मुत्तहिद होंगे तो मुल्क पाकिस्तान को कोई भी नहीं तोड़ सकता, मुल्क पाकिस्तान में कुछ भी बुरा नहीं हो सकता। क्योंकि अगयार की ये प्लानिंग्स हैं कि चंद लोगों को खरीद के ये कौमियत का, मसलक का, नस्ल परस्ती का जो है नारा लगवाया जाए और मुल्क पाकिस्तान, इसका नुकसान किसी की जो है जात को नहीं है, किसी को भी नहीं है, इसका नुकसान मुल्क पाकिस्तान को है। क्योंकि वो लोग सीधा वार मुल्क पाकिस्तान पे करना चाह रहे हैं। जब आप लड़ते हैं, जब आप कट जाते हैं, बढ़ जाते हैं, तो फिर आप समझ लें कि आप तकसीम हो गए, फिर आपका वजूद खत्म होने को आ गया। तो हमारा दूसरा एजेंडा ये है। हमारा तीसरा जो नुक्ता है वो है हमारे दिफाई सलामती इदारों के साथ सपोर्टिव खड़े होना। हमारी कोई औकात नहीं कि हम उनको सपोर्ट कर सकें, बल्कि वो हम लोगों के मुहाफिज हैं, वो हम लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, वो हमारी शान है और वो हम लोगों के नजरियाती और दिफाई, हमारे नजरियाती सरहदों के भी वो मुहाफिज हैं, हमारी जो है दिफाई सरहदों के भी वो मुहाफिज हैं। तो हम लोग अगयार में ये कोशिश की है कि सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा था कि जब किसी कौम, किसी मुल्क को तोड़ना हो तो उसकी कौम को उसकी फौज के खिलाफ खड़ा कर दो, उसको बगावत पे ले आओ उसकी फौज के खिलाफ। तो इस इनके शातिरपने को, इनकी इस चाल को नाकाम बनाने के लिए हम लोग ऐसे ग्रुप को जो है मेंटेन करें, ऐसे ग्रुप को, ऐसे मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों को इस प्लेटफॉर्म के जरिए सामने ला रहे हैं कि जो हमारे इदारों का खड़े होके दिफा करें, वो सरहदों पे पहरा दें, मुल्क के अंदर हम लोग उनको जो है सपोर्ट करें और उनका साथ दें कि जो भी आप कर रहे हैं वो बिल्कुल बेहतर कर रहे हैं और सही, हम आपके साथ, आपके शाना बशाना खड़े। हमारा जो चौथा और आखिरी एजेंडा है वो है गरीब लोगों की, अपने मुल्क पाकिस्तान के गरीब आवाम की जो है फलाह बहबूद के लिए काम करना, जो कि मैं कर भी रही हूँ। अभी तक मैं अपने टाइम कर रही हूँ, मैं अपनी जेब से करती हूँ, मैं अपने बिजनेस पे जो है उनके लिए निकालती हूँ। मैं लोगों की फ्री इलाज भी करवाती हूँ और उनके किसी की अगर बच्चियों की पढ़ाई का है उनको भी सपोर्ट करती हूँ, उनकी एजुकेशन के लिए, उनके मुफ्त इलाज के लिए, और उनकी शादियां भी करवाते हैं। और हमसे 7-8 हजार फैमिलीज जो है एफिलेटेड हैं और जिनको मैं राशन भी देती हूँ और उनकी हर तरह से जैसे हो सकता है कफालत करने वाले अल्लाह ताला की जात है। मैं सिर्फ यहाँ एक जरिया हूँ, मेरी कोई औकात नहीं है। मैं अपने लिए नहीं, मैं मुल्क पाकिस्तान के, जब मैं 4 एजेंडों की बात करती थी, ये मुल्क पाकिस्तान के मफादात के एजेंडे हैं, मैं इन पे काम कर रही हूँ। मेरे प्लान्स इस्तेहकाम पाकिस्तान इत्तेहाद के, हमारे प्लान्स फ्यूचर में बहुत ज्यादा है। हम लोगों ने जो पहला हॉस्पिटल इंशाल्लाह
ہم لوگوں نے تعمیر کروانا انشاءاللہ ان فیوچر شروع ہونے والا ہے، وہ نوشہرہ میں ہے اور پہلا ہاسپٹل وہاں بن رہا ہے. اس کے علاوہ ایک لائبریری ہے اور بہت سارے ہاسپٹلز ہمارے جو ہیں ہماری تعمیرات میں. ہم نے ساؤتھ میں بھی ہاسپٹلز بنوانے ہیں، بلوچستان میں بھی بنانے ہیں، سندھ میں بھی، اور انشاءاللہ کے پی کے میں، پورے کے پی کے میں بھی ہم لوگوں نے ہاسپٹلز، فری ڈسپینسریز اور فری جو ہے لوگوں کے لیے علاج کے لیے، شادیوں کے، اور بہت کچھ کرنا ہے غریبوں کے لیے اور ملک پاکستان کی عوام کے لیے. یہ بھی اغیار کا ایک ایجنڈا ہے جس کے تحت یہ لوگ جو معاشی بدحالی دیکھیں. ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے کہ 7 کروڑ سے جو ہے 7 کروڑ کے ابو ملک پاکستان میں لوگ غربت یعنی کہ بھوک اور افلاس کا شکار ہیں، جن کو ایک ٹائم کی روٹی بھی میسر نہیں ہے. یہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے. جب پیٹ خالی ہوگا تو پھر کچھ سمجھ نہیں آئے گی، کچھ بوجھ نہیں ہوگی، کچھ کس ایجنڈے پہ چلے گا انسان. ظاہری ہے کہ اسے جہاں روٹی نظر آئے گی وہ وہیں دوڑے گا. لہٰذا یہ بھی اغیار کی پلاننگز میں ہے. ہم اس پہ بھی کام کر رہے ہیں. اس کے لیے میں اپنی ذات تک جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں کر رہی ہوں. میں اپنے تائیں جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں ہیلپ کر رہی ہوں. میرے ساتھ منصور بلوچ بھائی ہوتے ہیں، وہ بھی ان کا جو بزنس ہے ہم اس میں سے جتنا نکال سکتے ہیں، ہم بزنس پارٹنر بھی ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ملک پاکستان کے لیے، ملک پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے کچھ کر سکیں. لیکن یہ ایک اجتماعی جدوجہد ہے، انفرادی جدوجہد نہیں ہے. اس کے لیے جتنا مجھ سے ہو سکتا تھا میں کر رہی ہوں. اس میں مجھے محب وطن پاکستانیوں کا ساتھ چاہیے. مجھے محب وطن پاکستانی جو ملک پاکستان کے فیوچر کے لیے، ملک پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، ان کا ساتھ چاہیے اور ان کے تعاون کی ضرورت ہے، ان کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اگر جو بھی استحکام پاکستانی اتحاد کو جوائن کرے گا وہ استحکام پاکستانی اتحاد کے ایجنڈے پہ کام کرنے آئے گا. اپنا کسی کے ایجنڈے پہ میں بالکل کام نہیں کروں گی، یا استحکام پاکستانی اتحاد کی پوری ٹیم کسی کے ایجنڈے پہ کام نہیں کرے گی. اسی 4 نکاتی ایجنڈے پہ کام کرنے کے لیے ہم لوگ آئے ہیں. میری ذات کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی، منصور بھائی کو بھی اور میرے گروپ کو اللہ تعالیٰ نے ہماری ذاتوں کے لیے دے رکھا ہے. ہم اپنے لیے کافی، ہم دینے والوں میں سے ہیں، ہم لینے والوں میں سے نہیں ہیں. جو بھی ہمیں جوائن کرتا ہے شخصیت پرستی پہ میری ذات کے لیے مت آئے. ملک پاکستان کو اور اس ایجنڈے کو دیکھتے ہوئے جو ہمیں جوائن کرے گا ہم اسے ویلکم کہیں گے. اگر وہ اس ایجنڈے میں سے کسی ایک نقطے میں بھی پورا نہیں اترتا ہوگا تو ہم لوگ اس کو استحکام پاکستانی اتحاد سے فرق کر دیں گے. اس کا استحکام پاکستانی اتحاد سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. اس ایجنڈے میں سے کسی ایک میں سے بھی اگر وہ کسی ایک میں سے بھی مخلص نہیں ہوگا، کسی ایک نقطے کے ساتھ بھی، تو وہ استحکام پاکستانی اتحاد کا حصہ نہیں رہے گا. لہٰذا آپ سب سے اپیل ہے کہ ہم لوگوں کو جوائن کریں. آپ سب سے تعاون کی اپیل ہے کہ جو ہے ہم لوگوں کی سپورٹو بنے. میرے بہت سارے فیک آئی ڈیز اور فیک پیجز بنا رکھے ہیں لوگوں نے جو کہ فیک ہے. میرا ایک پیج ریل ہے، منصور بلوچ، سائدہ احمد اینڈ منصور بلوچ IPI. یہ میرا ریل پیج ہے، سائدہ اینڈ منصور بلوچ IPI. آپ لوگ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اور میں نے اس کے اوپر اپنا واٹس ایپ نمبر اور منصور بھائی کا واٹس ایپ نمبر دے رکھا ہے تاکہ کہ بہت سارے لوگ فیک آئی ڈیز بنا کے، فیک پیجز بنا کے لوگوں کو لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس وجہ سے میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر اور منصور بھائی کا واٹس ایپ نمبر دے رکھا ہے تاکہ آپ وہاں سے ڈائریکٹ رابطہ کریں. اگر آپ استحکام پاکستانی اتحاد کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو منصور بھائی دن رات تنظیم سازی کی نوٹیفیکیشن بھی کر رہے ہیں اور تنظیم سازی کر رہے ہیں. آپ ان سے رابطہ کریں ان کے واٹس ایپ نمبر پہ. استحکام پاکستانی اتحاد کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اگر آپ کچھ فنڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں. میں آپ سے ادھر میسج پہ آپ کو جواب دوں گی اور آپ سے رابطے میں رہوں گی. کیونکہ اس کا مقصد بھی صرف اس لیے ہے کہ بہت سارے لوگوں نے فیک پیجز اور فیک آئی ڈیز بنائے میں بہت سارے لوگوں کو دھوکہ بھی دیا ہے. اسی وجہ سے میں آپ کو اپنا پرسنل نمبر دینا اس لیے چاہ رہی ہوں کہ آپ اس کے اوپر میسج کریں اور مجھ سے رابطے میں آ سکے تاکہ کسی فیک یا کسی جو ہے غلط جگہ پہ آپ غلط جو ہے نقصان نہ اٹھائیں. اس کے لیے آپ میرا نمبر نوٹ کیجئے 0316698659. دوبارہ نمبر بتاؤں گی 0316698659. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے. آپ اس کے اوپر مجھے میسج کر سکتے ہیں. کائنڈلی کال مت کیجیے گا کیونکہ میں کال ریسیو نہیں کرتی اور ڈسٹربینس ہوتی ہے. ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کے رابطے ہوتے ہیں. تو صرف اور صرف ملک پاکستان کے مفاد کے لیے، ملک پاکستان کی ترقی کے لیے، ملک پاکستان کے لیے آپ مجھے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اور استحکام پاکستان اتحاد کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جس رستے پہ ہم چلنے لگے ہیں یا چل رہے ہیں گزشتہ 3 سالوں سے، 4 سالوں سے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں
جو ہے اسی استقامت اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ملک پاکستان کے لیے کچھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ سب کو میں ایک دفعہ پھر دعوت دیتی ہوں استحکام پاکستان اتحاد اور ملک پاکستان کے مفاد کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے حامی و ناصر ہوں. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.